السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، من حمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ، اولئک الذین ہداہم اللہ واولئک هم اولو الالباب. ناظرین، پروگرام صوت ہادی لے کے حاضر خدمت ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس پروگرام کو صحیح طور پر سننے، سمجھنے اور پھر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق کامل مرحمت فرمائے. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا الہ العالمین. آج کی اس مجلس میں جو ہمارے زیر مطالعہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ حدیث نمبر 793 یعنی 793 ہے، اور مؤلف رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اسی باب کے تحت ذکر کیا ہے جس باب کے تحت اس سے پہلے پروگرام میں پیش کی جانے والی حدیث کو ذکر کیا گیا. میں چاہوں گا کہ حسب معمول ناظرین کو سابقہ پروگرام میں ذکر کی گئی حدیث اور آج کی حدیث چونکہ آپس میں باہمی مطابقت رکھتی ہے، لہذا باب کے الفاظ ذکر کرتے ہوئے آگے دوسری حدیث کی طرف بھی چلا جائے. تو جو باب کے الفاظ تھے وہ تھے: باب استحباب بالمبیت بذی طوا عند ارادۃ دخول مکہ والاغتسال للدخول لدخولها ودخولها نہارا. جس کا مفہوم یہ ہے کہ وادی ذی طوا، جو کہ مکہ مکرمہ میں چند امیال چند میل باہر ایک وادی ہے، مقام ہے، وہاں حاجی کا یا معتمر عمرہ کرنے والے کا ٹھہرنا مستحب ہے، سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپناتے ہوئے، اگر ضرورت محسوس کرے یا ممکن ہو یا کوئی مشکل اس کو درپیش نہ ہو. یہ اس وقت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا یا اس کے کچھ وقت بعد تک یہ ممکن تھا. آج چونکہ پہاڑی سلسلے کاٹ دیے گئے ہیں اور سڑکیں کشادہ کر دی گئی ہیں، شہر وسیع ہو چکے ہیں اور زیادہ سہولتیں آ چکی ہیں، وہ نام و نشانات ان کا کہیں وجود نہیں ہے دور دور تک، اس لیے آج ان مقامات کو تلاش کرنا ویسے بھی مشکل ہے اور ایک بڑا وقت کا مقتدی ہے. اس لیے اگر ممکن ہو تو ٹھیک، ورنہ سیدھا وہ مکہ مکرمہ آئے، انشاءاللہ اس کا جو حج یا عمرہ ہے وہ پورا اس کو ثواب اور اجر ملے گا. لیکن یہاں اس حدیث کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا جس مقام پر مکہ المکرمہ میں داخلے کے وقت، جب آپ حجت الوداع کے موقع پر مکہ تشریف لائے تھے. حدیث نمبر 790 ہمارے پاس حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی ہے. 792 جو اس حدیث کے تحت ہم نے پچھلے پروگرام میں ذکر کی تھی، اور 793 آج 793 ہمارے پاس ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث ہے کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم استقبل فرض طی الجبل. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما خود یہ بیان فرماتے ہیں کہ یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو چہرہ انور ہے وہ کیا، متوجہ ہوئے کس طرف؟ فرض طی الجبل، اس پہاڑ کے دو دروں کی جانب، الذی بینہ وبین الجبل الطویل نحو الکعبہ، وہ پہاڑ جس کے اور جس پہاڑ کے یعنی جبل طویل کے مابین جو جہت تھی وہ کعبہ مشرفہ کی تھی. تو کعبہ مشرفہ کی طرف متوجہ ہونے کے لیے، اس طرف منہ اور چہرہ انور کرنے کے لیے رحمت للعالمین نے ان پہاڑوں کی جہت کا انتخاب کیا.
فجعل المسجد، اور ساتھ ہی جو مسجد تھی جو اب یہاں موجود ہے اس وقت نہیں تھی، اس کو اپنی بائیں طرف کیا۔ فجعل المسجد الذی بنی ثم، اس وقت جو بنائی گئی تھی، آج وہ مسجد کہیں دکھائی نہیں دیتی، یا ممکن ہے کہ کوئی جگہ یا اس کا نشان لگا دیا گیا ہو لیکن مسجد نہیں۔ یسار المسجد بطرف الاقامہ، ٹیلے کی جانب مسجد کو بائیں جانب رکھتے ہوئے آپ متوجہ ہوئے اللہ کے گھر کی جانب۔ وَمُصَلَّى النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمَ أَسْفَلَ مِنْهُ عَلَى الْأَقَامَةِ السَّوْدَى، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے نماز، جہاں آپ، جس جگہ آپ نے نماز پڑھی ادا فرمائی، وہ اس سیاہ رنگ کے ٹیلے سے قدرے نیچے تھی جگہ۔ تو مسجد چونکہ بعد میں جو بنائی گئی تھی وہ ٹیلے کے پاس قریب کی کہیں قریب بنائی گئی تھی، لیکن حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرما رہے ہیں کہ آپ کی جو جگہ تھی نماز پڑھنے کی وہ اس سے کہیں نیچے تھی۔ تدعو من الاقامۃ عشرۃ اذرع او نحوہا، آگے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما حدیث بیان کرتے ہوئے جو سامعین ہیں ان کو مخاطب کرتے ہوئے یا مخاطب ہوتے ہوئے یہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ ٹیلے سے کم و بیش تقریباً 10 ہاتھ چھوڑ کر پہاڑ کی دونوں گھاٹیوں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں، تو ثم تصلی مستقبل الفردتین من الجبل الذی بینک وبین الکعبہ، تو آپ کا رخ جو ہوگا وہ سیدھا پہاڑ کی دونوں گھاٹیوں کی طرف ہوگا، یعنی وہ پہاڑ جو کہ تمہارے اور کعبہ کے درمیان ہے، یعنی رحمت للعالمین نے جو پہاڑ جبل طویل اور دو دروں والا، اس کے مابین اپنا رخ، اپنا چہرہ انور کعبہ کی سمت کیا تھا، تو اس کی جو پوری جو اپنا ہے لوکیشن وہ بتا رہے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما۔ تو ناظرین، یہ حدیث تھی جو امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے کتاب الصلاۃ نماز کے باب میں، چیپٹر میں، اور باب المساجد التی علی طرق المدینہ، ان مساجد کے بارے میں جو کہ مدینہ کے راستوں پر بنا دی گئیں، والمواضع، اور ان مقامات کے بارے میں، التی صلی فیہا النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن مقامات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازیں ادا فرمائیں، اور یہ نمازیں اس وقت ادا فرمائی گئیں جب آپ حجت الوداع کے موقع پر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی رفاقت میں اللہ کے گھر کا حج ادا کرنے کے لیے تشریف لے گئے۔ راستے میں جو مقامات آئے جہاں جہاں آپ ٹھہرے، وہ مقامات جہاں آپ نے نمازیں ادا کیں، وہاں امت کے جو لوگ تھے انہوں نے وہاں نشانات لگا دیے یا کوئی مساجد وغیرہ بنا دی۔ خاص طور پر اس کام میں سر فہرست حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما تھے، جو کہ اللہ کے رسول کی سنت کی پیروی میں بہت ہی زیادہ شدید اور انتہائی زیادہ محتاط اور بہت زیادہ شیدائی تھے۔ انہوں نے تو باقاعدہ ایک ایک جگہ کا جو ہے تلاش کر کے اس کو محنت کے ساتھ وہاں نشان لگایا، اور پھر یہ ہے کہ وہاں نماز بھی پڑھی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے دو شاگرد ہیں، ایک ان کے اپنے بیٹے حضرت سالم بن عبداللہ، اور ایک ان کے جو شاگرد تھے حضرت نافع، جو امام مالک رحمہ اللہ کے استاذ محترم تھے۔ دونوں یہ ذکر کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے ان سارے مقامات کو جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کے دوران نمازیں ادا فرمائیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے ان کا تعین کر کے وہاں نمازیں ادا کیں، ادا کیں وہاں اس جگہ پہ۔ تو ناظرین، میں مختصر یہ بتاتا چلوں کہ مکہ اور مدینہ کے مابین یہ جو مسافت ہے، زمانہ قدیم سے یا جاہلیت سے یہ مختلف رہی ہے، مختلف راستے آئے ہیں، رہے ہیں۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی تو اس وقت مکہ سے مدینہ آپ قریباً 7 دنوں میں پہنچے، اور جب آپ حجت الوداع کے موقع پر تشریف لے گئے حج کے لیے تو قریباً 8 دن لگے، تو اس کے لگ بھگ یہ راستہ تھا۔ تو امام بخاری رحمہ اللہ نے جو باب ذکر کیا اس میں مساجد دو الفاظ ذکر کی ہیں، باب المساجد الاترک المدینہ والموادع، مساجد اور موادع۔ مساجد مسجد کی جمع ہے، اور موادع موضع ان کی جمع، جس کا معنی ہے مقام، جگہ۔ تو گویا کہ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس سے مراد یہ لے رہے ہیں کہ مساجد تو جہاں ذکر ہوا ہے وہاں مسجدیں بنا دی گئیں، اور جو موادع ہیں جہاں کے مسجد کا ذکر نہیں وہاں وہ مقامات ہی ہیں، وہاں مسجدیں نہیں بنائی گئیں۔ تو اللہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ اس بات کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے علامہ بغوی رحمہ اللہ کے حوالے سے یہ بات ذکر کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ کوئی جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھنے کی جگہ، جس جگہ آپ نے نماز پڑھی ہے، اس جگہ اگر کوئی شخص نماز پڑھنے کی نظر مان لے کہ میں وہاں جا کر نماز پڑھوں گا، تو اس پر اسی طرح نظر کا ماننا ضروری ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے، جس طرح کہ مساجد ثلاثہ جو حدیث کے مطابق 3 مسجدیں ہیں جن کی طرف سفر کرنا جو ہے ثواب اور اجر کے لیے مشروع کہا گیا ہے، اسی طرح اس پر یہ واجب ہوگا۔ لیکن یہ علامہ بغوی رحمہ اللہ کی بات کوئی اتنی درست نہیں ہے، اس لیے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کے مطابق فتح مکہ کے موقع پر ایک صاحب آئے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اے اللہ کے رسول، میں نے یہ نظر مانی تھی کہ اگر اللہ آپ کو فتح دے دیں اور آپ مکہ فتح کر لیں تو میں مسجد اقصی میں جا کر 2 رکعت نماز ادا کروں گا، تو اب میں چاہتا ہوں اپنی نظر پوری کروں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، آپ یہیں 2 رکعت نماز پڑھ لیجئے، آپ کی نظر پوری ہو جائے گی۔ تو ایسی نظر جو کہ انسان کے دست اپنی طاقت سے، ہمت سے، قوت سے باہر ہو، ایک تو اس کو ماننا نہیں چاہیے، نظر ماننا یہ درست جائز نہیں ہے جو طاقت سے باہر ہے، اور اگر کوئی مان لے تو پھر اس کو پورا نہ کرے بلکہ اس کے متبادل اور نیکی کا کام کرے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بتا دیا۔ بہرحال ناظرین، یہ مساجد اور جس جگہ تعمیر کی گئی، سلسلے میں میں چاہوں گا کہ ایک اور بات بڑی اہم ہے، وہ یہ کہ جیسا کہ میں نے ذکر کیا، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما باقاعدہ ان جگہوں کا انتخاب کر کے اس جگہ نماز پڑھتے تھے، دونوں شاگرد جو ہیں اس بات پر گواہ ہیں۔ تو گویا بظاہر ان کے اس عمل سے یہ مسجدیں یا مقامات پر نماز پڑھنا آج بھی تبرک کے طور پر یہ مستحب ہوا، لیکن حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے ہی والد محترم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملہم ہادی الامہ، ان کا موقف بالکل اپنے بیٹے کے اس موقف کے برعکس اور خلاف ہے، بلکہ یہاں تک ایک دفعہ وہ کہیں جا رہے تھے سفر میں، تو دیکھا اپنے کئی دور خلافت میں کہ لوگوں کا ہجوم ہے، اکٹھے ہیں اور بڑا وہاں شور و غوغا ہو رہا ہے، اور ہر کوئی شخص جو ہے وہ آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہے، دوسرے سے آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ انہوں نے پوچھا کیا ماجرا ہے، تو یہ بتایا گیا جی یہاں اس مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ نماز ادا فرمائی تھی، تو لوگ جو ہیں وہ جوک در جوک آ رہے ہیں، اور ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس جگہ میں نماز ادا کروں، دوسرے کو موقع ملے نہ ملے۔ تو رسول اللہ، تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو فرمایا کہ نہیں، ایسا درست عمل نہیں ہے، بلکہ اتفاق سے اگر آپ کا وقت اس جگہ پر نماز کا آ جائے تو پھر آپ نماز یہاں پڑھ لیں، وگرنہ جہاں نماز کا وقت ہو مسافر کے لیے وہاں ہی نماز پڑھنی چاہیے اپنے وقت میں، تو یہ زیادہ درست اور بہتر ہے۔ اسی طرح حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ اطلاع دی گئی کہ وہ بیت رضوان والا درخت جس کے تلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے بیعت لی تھی، جب صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ وہاں تشریف لائے تھے عمرہ کی غرض سے، اور قریش مکہ نے آپ کو روک دیا تھا، تو نوبت یہاں تک پہنچی،
آپ کو بیعت لینی پڑی تو اللہ نے قرآن حکیم کو اتارا اور فتح کی خوشخبری اور نوید سنائی۔ لوگ جو ہیں وہ اس درخت کے نیچے تبرک کے طور پر جمع ہوتے ہیں، اکٹھے ہوتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، کچھ وقت گزارتے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس درخت کو فوراً کٹوا دیا کہ مبادہ یہاں کہیں شرک کا دروازہ نہ کھل جائے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کا خود اپنا قول وہ یہ ہے، اپنا جو موقف تھا عام صورتحال میں وہ یہ تھا کہ کبھی بھی آپ کی پوری زندگی میں یہ ثابت نہیں کہ آپ غار حرا میں یا غار ثور میں یا بیت عقبہ اولی ثانیہ کے مقامات جہاں کے بالکل واضح یہ شہادتیں موجود تھیں اور مقامات موجود تھے ان کی حیات زندگی میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بیٹھے، یہاں عبادتیں کیں، یہاں آپ تشریف آپ نے معاہدے کیے، تو کہیں بھی ذکر نہیں آتا کہ آپ وہاں گئے ہوں اور تبرک حاصل کیا ہو۔ بلکہ حدیث میں ایک غالباً قضا تابی نامی، انہوں نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے یہ سوال کیا، استفسار کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں وہاں پہنچوں کوہ طور پر جہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب سے ہم کلام ہوئے اور آپ کو تورات دی گئی۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے ان کو منع کر دیا، روک دیا اسے۔ تو ناظرین، اسی طرح دیگر جو سلف اور آئمہ ہیں ان کے بھی یہی اقوال ہیں۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا اس بارے میں بڑا ہی کلیئر اور واضح موقف وہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایسے معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی جائے مقام نماز کے یا مصلی یا مساجد کے پتہ بھی چل جائے تو اتفاقیہ جو آپ نے نماز ادا کی اور عبادت کی ہے، اتفاق کے طور پر مثلا آپ ہم مسافر ہیں، سفر میں ہیں اور نماز کا وقت آ گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی نماز ادا کی تو اس وقت وہ نماز آپ نے پڑھی، تو انسان اسی حالت میں اگر ایسے وقت میں اتفاقی کوئی ایسی جگہ آ جائے کہ جہاں آپ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ آپ اس کو مل جائے تو وہ نماز پڑھ لے، وگرنہ اس کو بطور عادت بنا کر اور اہتمام کے ساتھ جانا یہ مشروع نہیں ہے اور نہ ہی درست ہے۔ اور یہی موقف حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس سے شرک کا دروازہ کھلتا ہے کیونکہ جاہلیت میں لوگ تبرک کے لیے ایسی جگہوں پر جاتے تھے۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہی کام اہل کتاب نے کیا، اپنے بڑے انبیاء اور رسل کے جو آثار تھے، آثار قدیمہ، ان کو ڈھونڈا، تلاشا، وہاں انہوں نے عبادت گاہیں اور گرجے تعمیر کیے اور پھر ان کی وہ تماثیل رکھ دی اور ان کو پوجنے لگے۔ تو لا سمح اللہ لنا، یہ معاملہ جو ہے یہ شرک کے دروازے کھولنے کی طرف چلتا جاتا ہے۔ صحیح موقف آپ کے سامنے آ گیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جائے مقام جہاں آپ نے نماز پڑھی، وہاں اتفاقیہ اگر کوئی جگہ مل جائے تو پڑھ لے، ورنہ اپنے وقت پر نماز ادا کرنا وہی درست اور ضروری ہے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔